أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونبته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال الله عز وجل في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولوطا إذ قال لقومه. معزز حاضرین اجلاس، میرا موضوع ہے اسلام، عالم اسلام پر دو قومی نظریے کا نقصان. دین اسلام یہ وہ واحد دین ہے جو پوری دنیا کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ پوری دنیا کی آبادی ایک آدم اور ان کی اہلیہ حوا کی نسل سے، اور پوری دنیا کی آبادی کو ایک کنبے کے حصے سے تعارف کراتا ہے. دنیا میں جتنے بھی مذاہب ہیں اس تعارف میں وہ ادھورے ہیں، لیکن دین اسلام کا یہ خصوصی امتیاز ہے کہ نہ صرف وہ پوری انسانیت کو ایک نسل کی حیثیت سے بیان کرتا ہے، بلکہ ان کے اندر بین الاقوامی سطح پر کیسے بھائی چارگی ہو، ایک دوسرے سے تعلقات کیسے ہو، ایک دوسرے کے بدعقیدی کے مسائل کو سامنے رکھنے کے باوجود ایک انسان کی حیثیت سے ایک دوسرے کا تعارف اور تعاون کیسا ہو، اس پر بہت تفصیل سے بیان کرتا ہے. اللہ پاک نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. کہ اے لوگوں، جس میں صرف مسلمان نہیں ہیں، پوری دنیا کی آبادی ہے، اے لوگوں، ہم نے ہی تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، پھر ہم نے ہی تمہیں مختلف قبیلے اور مختلف ٹولیوں کی شکل میں بانٹ رکھا ہے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکے، ایک دوسرے کا تعارف ہو سکے. آپ میں سب میں زیادہ پرہیزگار جو انسان ہوتا ہے وہی اللہ کے ہاں بزرگ اور برتر ہوتا ہے. پوری دنیا کے انسانیت کے اندر سب سے اعلیٰ معیار جس کو بیان کیا گیا وہ ہے اللہ کا ڈر. جس انسان کے دل میں اللہ کا ڈر ہو وہی اللہ کے ہاں سب سے مقبول ہے. اسلام نے یہ پیغام بتایا ہے کہ یہاں اسلام میں نہ کسی نسل کو کوئی برتری ہے، نہ کسی ملک کو کوئی برتری ہے، نہ کسی زبان کو کوئی برتری ہے، اور نہ کسی ریاست کو کوئی برتری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
لا فضل لعربی علی اعجمی ولا لاعجمی علی العربی. جس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے اس زمانے میں پوری انسانیت دو دھڑے میں بٹی ہوئی تھی. ایک انسانیت کی نسل کو عرب کے لوگ عربی کہتے تھے اور جو لوگ عربی زبان نہیں بولتے تھے ان کو اعجمی کہتے تھے. یعنی جس جگہ میں قرآن نازل ہوئی ہے اس جگہ میں یہ دو قومی نظریہ تھا, عربی قوم الگ اور اعجمی قوم الگ. یعنی زبان کی بنیاد پر پوری دنیا کو عرب کے لوگوں نے بانٹ رکھا تھا. اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دو قومی نظریے کا خلا قمع کیا, اس کو اٹھا پھینکا اور کہا لا فضل لعربی علی الاعجمی ولا لاعجمی علی العربی, کہ کسی عربی کو کسی اعجمی پر کوئی فوقیت نہیں ہے اور نہ کسی ایسا آدمی جس کو عربی نہیں آتی ہے اس کو کسی عربی جاننے والے پر فوقیت حاصل. زبان کی بنیاد پر دو قومی دھارا جو بہہ رہا تھا اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا. پھر فرمایا کلکم من بنی آدم, سب آدم کے بچے ہیں. وہ آدم من تراب, اور آدم تو مٹی کا بنایا ہوا ہے. بین الاقوامی سطح پر اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو سب کو برابری کی تعلیم دیا. نہ یہاں کالے کو گورے پر فوقیت ہے, نہ گورے کو کالے پر فوقیت ہے, نہ زبان کی بنیاد پر دو قومی دھارے بنتے ہیں, نہ ملک کی سطح پر کوئی دو قومی دھارے بنتے ہیں. اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو انسانیت کو یہ سمجھانے کی کوشش کیا کہ مذہب کی بنیاد پر بھی قومیں الگ نہیں ہوتی. اللہ الکبیر, بہت سے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ جو مذہب اسلام کو مان لیا وہ ایک قوم ہے, جو مذہب اسلام کو نہیں مانا وہ ایک دوسری قوم ہے. اسلام اس کے خلاف ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کے بارے میں بتایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولوطن اذ قال لقومہ, لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کی تربیت میں تھے, اور نامی علاقے میں تھے. لوط علیہ السلام کون ہے اس پر اختلاف ضرور ہے, لیکن اس بات پر اتفاق ضرور ہے کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کیے. یا وہ چچا تھے یا چچا کے لڑکے تھے یا کیا تھے وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ اور نامی علاقے کے ایک باشندے تھے جو ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کیے. ابراہیم علیہ السلام کی تربیت میں اور کے علاقے میں تھے. وہاں سے 500 کلومیٹر کے فاصلے پر صدوم نامی ایک علاقہ تھا. لوط علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ صدوم کے علاقے میں جا کے کام کرے. پیدا تو اور کے علاقے میں ہوئے تھے لیکن انہوں نے کام کیا صدوم کے علاقے میں. 500 کلومیٹر اس زمانے میں بہت لمبی مسافت ہوتی ہے, اس آج کی طرح جو ہے فلائٹ میں اٹھ کے لوگ نہیں جاتے تھے. 100 کلومیٹر کے بعد قومیں بدل جاتی تھی, لوگوں کا طور طریقہ بدل جاتا تھا, زبان طریقہ زندگی گزارنے کا طریقہ بدل جاتا تھا. 500 کلومیٹر کے فاصلے کے بعد لوط علیہ السلام جا کر کام کرتے ہیں. وہاں کی قوم سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, نہ نسلی تعلق تھا, نہ کوئی نسبی تعلق تھا, نہ زبان کا تعلق تھا, نہ اعتقادی تعلق تھا. اعتقادی طور پر وہاں کی قوم شرک کرتی تھی, لیکن اس شرک کرنے والی قوم کے سلسلے میں انہوں نے کہا وَلُوتًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِ یا قومی. لوط علیہ السلام جو اپنی قوم کی طرف گئے حالانکہ وہ صدوم کے علاقے میں 500 کلومیٹر دور جا کے کام کرتے ہیں اور وہاں کی قوم کو کہتے ہیں اے میری قوم, اے میری قوم. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج مسلمان اپنے آپ کو یہ قوم مان کر چلتی ہے اور دوسرے سماج جو مذہب اسلام کو نہیں مانتی ان کو دوسرا قوم مانتی ہے. یہ بہت بڑا خسارہ ہے اسلام کا بھی اور دعوت کا بھی اور دین کا بھی. اس خسارے نے جو وقتی طور سے جو مسلمانوں کو فائدہ پہنچایا صرف اتنا ہی فائدہ ہوا کہ ملک کے بٹوارے ہو گئے, اس سے بڑا کوئی فائدہ مسلمان کو تو نہیں ہوا. یہ ایسی بدعت ہے جو تاریخ اسلام میں کبھی کسی نے بیان نہیں کیا کہ مسلمان قوم الگ ہے اور غیر مسلم قوم الگ ہے. یہ تاریخ اسلام میں, اسلام کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا, لیکن پچھلے 50 سال پہلے یہ فتنہ سامنے آیا اور پوری انسانیت کو بالخصوص برصغیر ہندو پاک کے لوگوں نے مسلمان اور غیر مسلم کو دو قومی دھارے میں بانٹا اور وقتی طور سے مسلمانوں کو اتنا فائدہ تو ہو گیا کہ کچھ علاقے کے لوگ مسلمان الگ ہو گئے, اپنا ملک بنا لیے, لیکن خسارہ کتنا
اتنا بڑا ہوا, اس کا خسارہ یہ ہوا کہ یہاں جو مسلمان رہتے ہیں ہمارے بھارت میں, وہ بھی آج تک مسلمان بھی اسی دو قومی دھارے میں بہتا چلا گیا ہے. ہمارے مدارس, ہماری جماعتیں, ہمارے مقررین, ہمارے لٹریچرز, ہمارے مضامین, ہمارے بڑے بڑے مفکرین اسی دو قومی دھارے کے بنیاد پر باتیں کرتے ہیں. وہ قوم کو اپنی قوم نہیں سمجھتے, غیر مسلموں کو اپنا سماج نہیں سمجھتے. اس کا نقصان کیا ہوا؟ آج جو دعوت دین ہے اس کو بھی ایک اجنبی حیثیت سے دیکھا جاتا ہے, اور جب دعوت کی بات آتی ہے تو لوگ کہتے ہیں تو پہلے اپنے گھر کو دیکھو, بعد میں باہر کے لوگوں کو دیکھیں گے. یہ فکرہ کہاں سے پیدا ہوا؟ یہ فکرہ دو قومی نظریے کی وجہ سے پیدا ہوا. اگر یہ مان لیا جاتا کہ مذہب کی بنیاد پر دو قومیں ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آسمانی ہدایت پر چل رہے تھے, وحی الہی کی روشنی میں تھے, وہ اپنے سماج کے لوگوں کو غیر قوم کیوں نہیں بتائے؟ اب ایک چھوٹی سی مثال سے میں اپنی بات کو سمجھاؤں. اگر کل کے دن کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے, کل کی صبح کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے, تو کیا اس کے سماج کے لوگ اس کے لیے غیر قوم بن جائیں گے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کل رات ایک آدمی مسلمان ہوا اور صبح میں یہ کہنے لگا کہ میرے سماج کے لوگ غیر قوم ہیں؟ یہ بالکل انسائنٹیفیکل سسٹم ہے جس کو ہم نے اڈیپٹ کیا ہے, اس کو ہم قبول کر لیے ہیں اور اس پر ہم چلنا چاہتے ہیں. وقتی طور پر یاد رکھیے, مسلمانوں کو اس دو قومی نظریے کا سیاسی فائدہ ہوگا, لیکن دینی نقصان اتنا بڑا ہوگا کہ آپ کو یہ جو قوم جس کے درمیان ہم رہتے ہیں, جن کے درمیان ہم کام کرتے ہیں, ہمارے تعلقات ہیں, ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سماج میں دعوت کے لیے پیدا کیا ہے, اس دعوت کو بڑا نقصان ہونے والا ہے. جب تک مسلمانوں کے اندر یہ دو قومی نظریہ ہوگا, خود وقتی طور سے فائدہ اٹھائیں گے لیکن دائمی نقصان اٹھائیں گے, اور آج بھی اٹھا رہے ہیں اور آئندہ بھی اٹھائیں گے. اس لیے ان فکروں کو چھوڑے, قرآن و سنت کے مطابق اپنے خیالات کو ڈھالیں, دو قومی نظریے کے خلاف آواز اٹھائیں. اسلام ایک عالمی دین ہے, اس کے ماننے والے عالمی برادری کے لوگ ہیں, پوری انسانیت کو ایک برادر مانتے ہیں. اس فکرے کو عام کرنے کی ضرورت ہے. جب تک مسلمان اس فکرے کو اپنے دل سے نہیں لگائے گا, آگے چل کر نہ دین کو فائدہ ہونے والا ہے, نہ دعوت کو فائدہ ہونے والا ہے. دعوت کی تیزی کے لیے مسلمانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ دو قومی دھارے کو چھوڑے. یہ ایک بدعت ہے جس کو کسی مفکر نے پیدا کیا, بڑے بڑے مفکرین اس میں بہتے چلے گئے. سلف صالحین اس دو قومی نظریے کے قائل نہیں تھے. پوری تاریخ اسلام اٹھا کر دیکھ لیجئے, کہیں بھی مسلمان کو ایک قوم, اور جو لوگ مسلمان نہیں ہوئے ان کو دوسری قوم کے حیثیت سے تعارف نہیں کرایا گیا. اس کا بڑا نقصان تو سامنے آ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو, پوری انسانیت کو ایک کنبے کی حیثیت سے دے کر پوری انسانیت کی فکر اور ہمدردی کے ساتھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. لوگوں کے سامنے پوری انسانیت کو ایک برادر کی حیثیت سے دے کر, ایک کچھ قبیلے ہیں جو بٹے ہوئے ہیں اس قبیلے کے انداز میں دے کر ایک دوسرے کو لے کر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. نہ زبانی بنیاد پر, نہ ریاستی بنیاد پر, نہ ملکی بنیاد پر, نہ اعتقادی بنیاد پر قومیں بنتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ساری انسانیت کو ایک قوم کی حیثیت سے سامنے لایا ہے. قوم کا بس اتنا تعارف ہے کہ وہ ہماری آڈینس ہے, سامنے کے مخاطبین ہیں, اس سے بڑھ کر قوم کا کوئی معنی نہیں ہے. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسلامی فکر کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.